اللہ ہو جب اس کا ثنا کر اللہ ہو جب اس کا ثنا کر نعت کہوں میں کیسے اللہ ہو جب اس کا ثنا کر اللہ ہو جب اس کا ثنا کر نعت کہوں میں کیسے سمندر میں قطرہ وہ ایک سمندر تو پھر نعت کہوں میں کیسے میں قطرہ وہ ایک سمندر میں قطرہ وہ ایک سمندر پھر نعت کہوں میں کیسے. شعر سنیے. اس کا نام جگت کی نام اس کا ندیاں میں کنکر ندیاں میں کنکر میں بہتی ندیاں میں کنکر تو پھر نعت کہوں اس کا نام اس کا نام جگت کی رحمت وہ مشری کا میٹھا پل پر وہ مشری کا کیسا تقابل آپ نے بیان فرمایا اور میں بہتی ندیاں میں کنکر میں بہتی ندیاں میں کنکر تو پھر نعت کہوں میں کیسے میں بہتی اس کا ایسا بھی
یہ بھی کسی نے آج تک بیان نہیں کیا. مصری کا میٹھا برکت, سبحان اللہ, وہ مصری کا میٹھا پربت اور میں بہتی ندیاں میں کنکر, میں بہتی ندیاں میں کنکر, تو پھر نعت کہوں میں کیسے, میں بہتی ندیاں میں کنکر تو نعت میں کمزور خدا کا پتلا, وہ ظاہر باطن میں اجلا, وہ مرسل ہادی پیغمبر, مرسل ہادی پیغمبر, تو پھر نعت کہوں میں کیسے, وہ مرسل پیغمبر, وہ مرسل ہادی پیغمبر, تو پھر نعت کہوں میں کیسے, میں بہتی ندیاں میں کنکر تو نعت کہوں میں کیسے, اور صدیاں روشن روشن نور کا پیکر, روشن روشن نور کا پیکر, نعت کہوں میں کیسے, سبحان اللہ, اور مسکین سلطانوں میں عرش نشین ہے, وہ مسکین ہے سلطانوں میں عرش نشین ہے, عرش نشین ہے وہ طہٰ حمیم مدثر, طہٰ حمیم مدثر, تو نعت کہوں